अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़बीना फ़याज़ एक बार फिर आपके साथ तो मैं शुरू कर रही हूँ शिद्दत क़ल्ब बाय मिरहर राजपूत एपिसोड नंबर 42। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह कहूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ज़रूर दबा दें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि नावल आपको कैसा लग रहा है। साथ ही अपने कॉन्टेक्ट्स में शेयर ज़रूर करें क्योंकि राइटर का हक होता है। तो चलिए हम इस नावल को आगे स्टार्ट करते हैं। सबसे बेहतरीन इस्तकबाल उनका पाकिस्तान की ताज़ा तर हवाओं ने किया था। उनके आने से मौसम दिलफरेब हो गया। आसमान पर बादल मंडलाने लगे। मुमकिन था कि अनकरीब बारिश हो जाती। आसान लफ्ज़ों में ऐसा था कि उनके पाकिस्तान आने पर तकदीर भी राज़ी थी। चले अब वो सब एयरपोर्ट से बाहर आ चुके थे। दफतन हौजान ने नाजली के शाने पर हाथों का दबाव डालते सबको मुतवज्जा किया। मुझे वॉशरूम जाना है, 2 मिनट यहाँ रुक सकते हैं। न जाने आगे का सफ़र कितना तवील होगा। यमुना शाह ने उचकाती हुई बोली तो हौजान ने उसे वॉशरूम का रास्ता बताया। वो चली गई तो बाकी सब अफराद किसी डिस्कशन में मुब्तला हुए। हरमान ने उसे साथ क्यों ले आया है, जानता है ना हमने हवेली जाना है। हौजान ने करीब होते सरगोशी की। तो फिर क्या तो ये नहीं जानता कि हरमान खानज़ादा हर चीज़ का बंदोबस्त पहले से ही करके आता है। हरमान का अंदाज़ मगरूरी था। उसने तमाम बैग्स कैरी किए हुए थे, यहाँ तक कि मायसा का हैंडबैग भी उसके हाथों में झूल रहा था। फिर बता क्या करना है इसका। वो बातों में मसरूफ़ थे। एजे और ज़ारान टैक्सी रोक चुके थे। लड़कियां पिक्स बना रही थी और चारों शॉर्ट शर्ट्स और खुले पायचों वाला ट्राउज़र पहने दुपट्टे को साइड पर फैलाए हुई थी। ज़ारान, तुम आज की रात होटल में रुक रहे हो ना। दफतन फ़वक्तन हरमान ने ज़ारान को मुतवज्जा किया, जिसने महसर को इस बात में जंबीश दी। ठीक है, तुम यमुना को अपने साथ लेकर जाओगे हैं, लेकिन क्यों, वही क्यों। यकायक सेल्फी लेती एल्फ की भवें सुकड़ी। ज़ारान ने यकबैक एल्फ के तासुरात जांचे थे। ज़ारान आज की रात होटल में स्टे कर रहा था क्योंकि उसके पेरेंट्स के मुताबिक वो आउट ऑफ सिटी पढ़ने के लिए गया था और आज उसे नकली डिग्री तैयार करवा कर कल हवेली जाना था ताकि वो यकीन कर सके कि वो 7 सालों बाद अपनी डिग्री हासिल करके लौटा है। लेकिन भाई, मैं कैसे हैंडल करूँगा। ज़ारान भौचक्का गया। ज़हरान, मैं तुम्हारे गले मुसीबत नहीं डाल रहा कि जिसे तुम्हें हैंडल करना पड़ेगा। वो मुसीबत से कम थी क्या। जिस होटल में तुम रुक रहे हो उसी होटल में एक कमरा यमुना को दिला देना, फिर कल तुम वापस हवेली आ ही जाओगे। अब सब इससे सुन रहे थे सिवाय एल्फ के, जो देखते ही देखते सिर्फ अंगारा हो गई थी। नागहा इतनी ही देर में यमुना भी आ गई। एल्फ, यू डोंट माइंड यमुना, क्या तुम आज ज़हरान के साथ होटल में स्टे कर लोगी। वो बात दरअसल ये है कि हौजान और नाजली और मायसा ने रूम स्वीट बुक किया है और एजे, एना, एल्फ किसी पार्टी में जा रहे हैं। मैंने तो कहा था कि यमुना को साथ ले चलो पार्टी में, लेकिन एल्फ बता रही थी कि तुम्हें पार्टीज़ नहीं पसंद, सो मैंने सोचा तुम आज की रात आराम कर लो। वो सहूलत से बोलने के बाद होठों को आपस में दबाए एबरोज का गया। यमुना एक पल को ठहरी, दूसरे पल उसे मायसा पर तैश चढ़ा। लेकिन हरमान, एजे कह रहा था कि हम किसी हवेली जा रहे हैं। हाँ, हवेली भी जाना है, लेकिन कल, इसलिए आज के लिए प्लीज़ तुम एडजस्ट कर लो। यमुना का दिल चाह रहा था कि उनके रूम स्वीट में जाकर आग लगा दे। वह हरमान के लिए पाकिस्तान आई थी और वो उसका दिमाग घुमा रहा था। कोई प्रॉब्लम नहीं हरमान, मैं एडजस्ट कर लूँगी। वो कुछ सोच कर बोली, पार्टी में जाने का वाकई दिल नहीं था, आराम करना ही बेहतर था। ठीक है, सब अपनी अपनी मंजिल की ओर बढ़ते हैं, मिलते हैं फिर कल हवेली में। हरमान नहीं जानता था कि हवेली वाले क्या तासुर देंगे और उनके पहले तासुर में यमुना का शामिल होना ठीक नहीं था। भाई, वो ना मेरे सर में बहुत दर्द है, सफ़र की वजह से थकान भी बहुत हो गई है, तो मैंने सोचा है मैं भी आज आराम कर लूँ, पार्टी तो होती रहेगी। वो तब से यही सोच रही थी कि क्या बोले, और जब बात है बनी तो कह दी। दफतन हरमान ने टैक्सी में बैग्स रखने के दौरान एल्फ को मशकूक नज़रों से देखा, जो निगाहें चुराने लगी। तुम्हारी मर्जी एल्फ, जो इजी रहे वही करो। अपनी हंसी का अंदर ही अंदर गला घोंटते वो आम से लहजे में बोला तो एल्फ की सांस में सांस आई। फिर ज़ारान, एल्फ और यमुना होटल के लिए निकल गए तो उनके जाते ही वो सब भी हवेली की ओर रवाना हो गए। कुछ घंटों का मुख्तसर सा सफ़र सिमटा तो उनकी गाड़ी हवेली के सामने आकर रुकी। वो बाहर निकले, अपना सामान निकाला और एक तफ्तीशी नज़र से हवेली का जायज़ा लिया। खानज़ादों की हवेली शान और शौकत से खड़ी थी। बड़ी सी हवेली, ऊंचे ऊंचे सुतून, हवेली के आसपास हरियाली ही हरियाली थी। हौजान ने बैग्स उठाए तो गेटमैन ने खुशी से सलाम करते हुए ऊंचा लंबा गेट खोला। यहाँ वो सब अलहदा अलहदा होते अंदर दाखिल हो गए। हवेली शानदार थी, वसी बरामदा, बड़ा सा बगीचा, 2 जीने तय करते। अंदर आओ तो सामने हॉल की दीवार पर बड़ी सी तस्वीर लगी थी, बीजान और आगा जान की।
उन सब की निगाहें हवेली के ستونوں سے टकराती हुई हवेली के सरबराहों पर आ ठहरी। सोफे पर बैठे 3 अफराद अब खड़े हो चुके थे। ये लम्हा हैरत अंगेज था। उन्होंने आने से पहले बताया भी नहीं था। मायसा और ऐना भागी और बीजान के गले लग गई, जो फूलें नहीं समा रही थी, क्योंकि सिर्फ वही जानती थी कि उनके सपूत बाजी जीत कर हवेली आ रहे हैं और अपने साथ बिछड़े रिश्तों को भी ला रहे हैं। बीजान, मैंने आपको बहुत ज़्यादा मिस किया, मायसा ने उनकी गाल पर बोसा देते हुए कहा। नहीं बीजान, मैंने ज़्यादा मिस किया, ऐना रूहान सी होकर बोली। तो बीजान ने उन दोनों को खुद में दबोचा। ये मंजर देखकर बेइख्तियारी हरमान और नाज़ली की आंखों में हल्की सी नमी तैरी। हज़ान अपने बाबा से मिला, फिर मामा से, फिर बीजान से मिलते उसने अबरार हुसैन की निगाहों का मफ़हूम समझा, जो आंखों ही आंखों में उससे उन तीनों अनजान चेहरों का पूछ रहे थे। बाबा जान, इनसे मिले, ये मेरा दोस्त है, ये इसकी बहन है और ये छोटा भाई। हज़ान ने हरमान के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, लेकिन अबरार साहब कुछ उलझे हुए दिखाई दिए, जिससे उनकी सूरतें किसी से मिलती जुलती हों। बाबा, ये हमारा लाहौर देखना चाहते थे, इसलिए हम इन्हें मेहमान बनाकर ले आए। बाबा, मैंने सही किया ना? अबरार के अंदाज़ अजीब से थे, हालांकि नगीन बेगम आगे बढ़कर उन्हें मिली थी। हरमान और एजे के सर पर प्यार देते उन्होंने नाज़ली को अपने गले लगाया था। बिल्कुल सही किया तुमने हौजान, बहुत प्यारे बच्चे हैं ये, बिल्कुल हमारे बच्चों जैसे। नगीन बेगम ने प्यारी सी नाज़ली के गाल सहलाया, जो एकदम से गुलाबी हो गए। बेटा, क्या नाम है आपका? उफ, नाज़ली कितनी मासूम लग रही थी। नगीन बेगम को वो अपनी सी लगी। आंटी, मेरा नाम सोनीना है, नाज़ी तेज़ी से बोली। ये उन्होंने उसी रात डिसाइड किया था कि नाम बदले जाएंगे। अब वो शक्लें तो बदल नहीं सकते थे। बहुत प्यारा नाम है, बिल्कुल आपकी तरह। इस कुछ ही वक्त में अबरार साहब तो उनके मासूम चेहरों का जायज़ा ही लेने लग पड़े। हालांकि बीजान का दिल चाह रहा था वो अपने पोतों को अपने सीने से लगा ले। और बैठो ना बच्चों, खड़े क्यों हो? रुके नगीन बेगम। अबरार साहब की खड़क आवाज़ हवेली के स्तूनों से टकराई। एक पल को सबका दिल बेसाख्ता धड़का। मुझे तो मिल लेने दे भाई अपने बच्चों के दोस्तों से। अगले ही लम्हे वो शाइस्तगी से बोले तो सबका हलक में अटका साज बहाल हुआ। अबरार आगे बढ़े, हरमान को गले लगाया, फिर एजे को गले लगाया, फिर आखिर में नाज़ली के सर पर हाथ रखते प्यार और दुआ दी। आओ अब बैठो आराम से, काफ़ी थक चुके होंगे तुम सब। नगीन बेगम जल्दी से मुलाजमा से कहकर बच्चों के खाने पीने का इंतज़ाम करो और एक मुलाजमा को ऊपर वाले पोर्शन में भेजो, जल्दी से 3 कमरे तैयार करवाओ। वो रौब से बोले तो नगीन बेगम जी अच्छा बोलती हुई किचन में एंटर हुई। मायसा और ऐना अबरार साहब के हिसार में दाएं बाएं जा बैठी तो उन्होंने उन दोनों को खुद से लगाते शफकत से उनके माथे पर बोसा छोड़ा। बीजान ने सिर्फ उन्हें प्यार ही दिया, फिर वो अपनी सरबराही कुर्सी पर जा बैठी। बच्चों, अपने अपने बारे में बताओ, क्या नाम है, क्या करते हो? अबरार साहब मुस्कुरा रहे थे। अब हज़ान के दिल को थोड़ा सुकून मिला था। उसकी निगाहें नाज़ली पर थी, जो अपनी आधी उतरी मेहंदी को नाखून से खुरेद कर मज़ीद उतार रही थी। अंकल, मेरा नाम मान है और मैं अपने बाबा के बिज़नेस को देखता हूँ, मुस्कुराकर बोला। लेकिन हौजान, मायसा और ऐना मुस्कुरा न सकी। वो क्या करता था ये तो वो भी नहीं जानते थे, और बिज़नेस उससे तो हरमान का दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं था। माशाल्लाह, अच्छी बात है बेटा, और आप क्या करते हैं? उनका ताक़ुब एजे की ओर था, जो ना जाने कितने वक्त से कैसे खामोश बैठा था। मेरा नाम एजे और मैं म्यूजिशियन हूँ। वो मुस्कुराया, दोनों गाल के गढ़े उभर कर बाहर आए। और बेटा आप? नाज़िर से पूछा। मैं स्टूडेंट हूँ अंकल, बीएस कर रही हूँ। उन तीनों के चेहरे पर अजीब ही चमक थी। उन्होंने यहाँ आकर बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। माहौल खुशगवार था और अपने भी। सबका तारुफ मुकम्मल हुआ। 5 ही मिनट गुजरे कि उनके सामने पड़ी टेबल इश्तिहा अंगेज़ खानों से भर गई। हौजान के बाबा हम तो नाराज़ नहीं थे अपने बच्चों से। सब अपनी प्लेट्स में कुछ न कुछ डाल रहे थे। जब नगीन बेगम ने हौजान के लिए जूस डालते गिलास उसे थमाया। हाँ भाई बेगम साहिबा, तुम्हारे बच्चों को हमारी फ़िक्र ही कहाँ है? वो नरूठेपन से बोले। बाबा जान ऐसे तो मत बोले, हमें आपकी फ़िक्र नहीं होगी तो किसकी होगी? मायसा ने उन्हें हक किया, इसीलिए मेरी शहजादियाँ हमें छोड़कर चली जाती हैं। उन्होंने शिकवा किया तो ऐना भी उनके करीब खिसकी। बाबा जान, हमने तो आपको कहा था कि हमारे साथ चले, लेकिन आप माने ही नहीं। ऐना बोली। बेटा, अब अल्लाह तौबा करने की उम्र में हम सैर व तफरीह करते हुए अच्छे लगते हैं क्या? खबरदार बाबा जान, अगर आपने मेरी मामा जान को बूढ़ी कहा तो, वरना आप जानते हैं मामा जान ने गुस्सा कर लिया तो आज रात आपको भूखा ही सोना पड़ेगा, और शायद बगैर कमरे के भी। हज़ा ने नगीन बेगम पर अपना हिसार बांधा तो सबका कहकहा हॉल में बेख्तियार गूंजा।
وہ لوگ ہوٹل پہنچ چکے تھے۔ زاران ریسپشن پر کھڑا تھا جبکہ ایلف اور یمنا اس سے تھوڑا دور۔ ایلف کی مسلسل نگاہیں زاران کا احاطہ کیے ہوئے تھیں۔ سوری سر، 3 نہیں، صرف 2 ہی رومز خالی ہے۔ ریسپشن پر موجود لڑکی نے لیپ ٹاپ پر ڈیٹیلز دیکھتے معذرت کی۔ کوئی بات نہیں، ہم کسی اور ہوٹل میں چیک کر لیتے ہیں۔ وہ جانتا تھا ایلف کبھی بھی یمنا کے ساتھ روم شیئر نہیں کرے گی۔ وہ لڑکی ابھی کارڈز واپس ہی رکھنے لگی کہ ایلف نے اس کے ہاتھوں سے کھینچ لی۔ 2 رومز ہے؟ یس میم، نو ایشو، ہم مینیج کر لیں گے۔ ایلف مسکرائی۔ لڑکی نے اسے فلور اور روم نمبر بتا دیے۔ یمنا وہیں پیچھے ہی کھڑی تھی۔ زاران اب ایلف کو گھورنے لگا۔ تم یمنا کے ساتھ روم شیئر کرو گی؟ وہ حیران تھا کہ اگلے ہی پل ایلف نے اس کی سوچوں کے چھکے اڑا دیے۔ نہیں، تمہارے ساتھ، وہ لفظوں پر زور دے کر بولتی آگے بڑھ گئی۔ یمنا، یہ لو اپنی ڈور کی کیز۔ ہم تینوں کے روم ساتھ ساتھ ہی ہے، 2nd فلور پر۔ میں جا رہی ہوں آرام کرنے اور کل صبح 2 بجے ہم دوبارہ سے اسی جگہ پر ملیں گے۔ وہ جس رفتار سے بولی اسی رفتار سے 2nd فلور پر جاتی، اپنا روم ان لاک کرتی بیڈ پر دھڑام سے گر گئی۔ یمنا بھی روم میں چلی گئی، البتہ زاران وہاں ہی کھڑا رہا۔ ایلف کے بولے الفاظ ذہن میں گردش کر رہے تھے۔ زاران کے ساتھ روم شیئر کرنے والی تھی کیا سچ میں؟ زاران کے ہونٹوں پر مسکراہٹ آئی جسے وہ اندر ہی اندر دبا گیا۔ بہت ساری باتیں کرنے کے بعد سب اپنے اپنے کمروں میں چلے گئے۔ ان سب کو بی جان سے اچھے سے ملنا تھا لیکن موقع ہی نہیں ملا۔ رات بھی کافی ہو چکی تھی، اس لیے صبح بی جان سے ملنے کا ارادہ کرتے وہ آرام کرنے کمروں میں گئے۔ سب بچوں کے کمرے اوپر ہی تھے اور جاتے ہوئے ارمان نے خاص طور پر مائسا کے کمرے کا نوٹس لیا۔ 10 بجتے ہی حویلی کی بتیاں بند ہونے لگی۔ جلد ہی پوری حویلی ملگجی اندھیرے میں ڈوب گئی۔ خاموشی چھائی، سناٹا ہوا۔ رشیا والے پریشان ہوئے، انہیں تو اتنی جلدی سونے کی عادت نہیں تھی۔ ایجے شاور لینے چلا گیا، نازلی اپنے موبائل میں مصروف ہو گئی اور ارمان، وہ کب سے کمرے میں ٹہل رہا تھا، خالی کمرہ کاٹ کھانے کو دوڑ رہا تھا۔ اضطرابی ہو رہی تھی، شاید مائسا کے بغیر چین نہیں آ رہا تھا، اس کی موجودگی چاہیے تھی۔ آدھا گھنٹہ مزید چہل قدمی کرنے کے بعد وہ دھیرے سے اپنے کمرے سے نکلا۔ مائسا نے اسے منع بھی کیا تھا کہ رات کو غلطی سے بھی میرے کمرے میں مت آئیے گا، کیونکہ نگینہ بیگم کو جب بھی ہوش آتی تھی وہ بچوں کے کمرے میں آ کر دعائیں پڑھ کر پھونک مار کر جاتی تھی۔ لیکن ارمان دھیرے سے اس کے کمرے کا دروازہ کھول کر اندر آ چکا تھا۔ مائسا سے دوری سہن نہیں ہو رہی تھی۔ عادت تھی نا، کیسے چھوڑی جاتی؟ حالانکہ باقی کسی نے یہ گستاخی نہیں کی تھی سوائے ارمان کے۔ 11 بجنے میں 10 منٹ باقی تھے۔ مائسا تھکن کے باعث بے خبر سی بیڈ پر سو رہی تھی۔ لحاف کو تھوڑا سا اوڑھے وہ ترچھی لیٹی ہوئی تھی کہ ارمان نے فوراً سے دروازہ لاک کیا۔ پھر وہ دبے دبے قدم اٹھاتا مائسا کے قریب آیا۔ اس کے آس پاس کافی ساری جگہ تھی، وہ آرام سے لیٹ سکتا تھا، سو وہ لیٹ گیا اور فی الحال منظر کچھ یوں تھا کہ ارمان کی جانب مائسا کی پشت تھی۔ ارمان نے لحاف خود پر اوڑھا اور دھیرے سے مائسا کی کمر سے اپنا بازو گزارتے اسے تھوڑا سا اپنے قریب کیا۔ بیک وقت مائسا ہلکا سا کسمسائی، اس کی کھلی زلفوں میں اپنا چہرہ دیے وہ مہلت سے اپنا بھاری مردانہ ہاتھ اس کے پیٹ پر حائل کر گیا۔ دفعتاً مائسا کی آنکھیں بھگ سے کھلیں۔ وہ پہلے ہی اس کے لمس پر کسمسا چکی تھی کہ اب اس کی گستاخی پر نیند چھو سے اڑی۔ ہاتھوں کے احساس اور پکڑ کی شدت سے ہی اسے ارمان کا گمان ہو چکا تھا۔ وہ جھٹ سے پلٹی تو ارمان خانزادہ کو اپنے بستر پر آرام سے لیٹے پایا۔ وہ آنکھیں موندے ہوئے تھا۔ اس سے پہلے کہ مائسا بجلی کی رفتار سے اس سے دور ہوتی، عین وقت ارمان نے اپنی گرفت تیز کرتے مائسا کو خود میں دبوچا۔ ارمان، میں نے آپ کو منع بھی کیا تھا کہ میرے کمرے میں مت آئیے گا۔ وہ چپتی نگاہوں سے اسے دیکھتی تپنے لگی۔ کیا کرتا، تمہارے بغیر نیند نہیں آ رہی تھی تو سوچا تمہارے کمرے میں آ کر سو جاؤں۔ ارمان نے دھیرے سے اپنی آنکھوں سے پلکوں کی بوچھاڑ اٹھائی، نگاہوں کے سامنے ہی مائسا کو گھورتے پایا۔ اور آپ کے ساتھ مجھے نیند نہیں آئے گی، میں نے آپ کو بتایا تھا نا کہ ماما رات کو روم میں چکر لگاتی ہے۔ مائسا نے اس سے دور ہونا چاہا لیکن ارمان نے اس کے تمام ارادوں پر پانی پھیر دیا۔ دونوں اطراف پر ہاتھوں کا وزن ڈالتے وہ اس پر اچھے سے قابض ہوا۔ مائسا کو اپنی جان جاتی ہوئی محسوس ہوئی۔ ارمان، کسی نے ہمیں ساتھ دیکھ لیا تو مسئلہ ہو جائے گا۔ مائسا کو فکر نے ستایا۔ ایک تو وہ دروازے کو لاک نہیں لگاتی تھی اور دوسرا اگر اس کی ماما آ گئی تو وہ کیا جواب دے گی۔ ڈونٹ وری مائسا، میں نے دروازے کو لاک لگا دیا ہے۔ ارمان نے اپنی بتیسی کی نمائش کی۔ یکایک مائسا کا منہ ہوکوں کی طرح کھلا رہ گیا۔ دور ہٹے ارمان، لاک کیوں لگایا؟ اب تو ماما ضرور آئے گی۔ مائسا نے اس کے سینے پر ہاتھوں کا وزن ڈالتے اسے دھکا مارا لیکن ارمان خانزادہ اپنی جگہ سے ٹس سے مس نہ ہوا۔ جان، کوئی نہیں آئے گا، کیوں اتنا گھبرا رہی ہو؟ ارمان نے لحاف کو اس پر سے ہٹاتے فرش پر پھینکا اور خود پورے حق سے اسے اپنے قبضے میں لے گیا۔ اگر کسی نے آپ کو میرے کمرے سے نکلتے ہوئے دیکھ لیا تو؟ مائسا کی زبان ہانپنے لگی۔ ارمان اس کے بازو پر دھیرے دھیرے سے انگلیاں چلا رہا تھا۔ ایک تو وہ اتنا قریب تھا، دوسرا جسارتیں بھی کیے جا رہا تھا، تو وہ خود ہی سمجھ جائے گا۔
وہ مائسہ کی کسی بات کو خاطر میں نہیں لا رہا تھا، بس جلد سے جلد وہ مائسہ میں مسرور ہونا چاہتا تھا۔ ہرمان، یہ حویلی ہے، یہاں ہنگامہ ہو جائے گا، پھر کیا بولیں گے آپ؟ وہ اسے ڈرانا چاہتی تھی، مگر وہ ہرمان خانزادہ ہی کیا جو ڈر جائے۔ بولوں گا اپنی بیوی کو پیار کرنے آیا تھا، اب کر لیا ہے تو اپنے کمرے میں جا رہا ہوں۔ مسکرا کر کہتے ہی وہ مائسہ پر جھک گیا۔ اس سے پہلے کہ مائسہ جواباً کچھ کہتی، ہرمان نے اپنے دہکتے ہوئے لب مائسہ کی شہرک پر رکھ دیے۔ یہاں سارے الفاظ دم توڑ گئے۔ مائسہ کی سانسیں منتشر ہوئی، وہ منجمد ہوئی، سانس حلق میں اٹک گیا اور آنکھیں خود بخود بند ہوتی گئیں۔ ہرمان وقفے وقفے سے اس کی پوری گردن کو اپنے ہونٹوں کے لمس سے مہکاتا گیا۔ مائسہ احتجاج کرنا چاہتی تھی، لیکن چاہتے ہوئے بھی الفاظ منہ میں ہی دم توڑ گئے۔ اس کی جسارتیں شدت سے بھرپور تھی۔ مائسہ سے کچھ کہا نہ گیا۔ تمہاری عادت ہو گئی ہے مائسہ، تم کمرے میں نہیں تھی تو مجھے سکون نہیں مل رہا تھا۔ دل چاہ رہا تھا کہ اڑ کر تمہارے پاس آ جاؤ اور تمہیں خود میں سنبھال لوں۔ تم سے ایک پل کی دوری برداشت نہیں ہوتی، ساری رات کیسے گزار لیتا۔ وہ اب مائسہ کے گال پر اپنے لب ثبت کر رہا تھا اور مائسہ کو لگا تھا کہ وہ اب کھل کر سانس نہیں لے سکے گی۔ اس کے پورے وجود میں سنسناہٹ دوڑ رہی تھی، کرنٹ سی لگ رہی تھی، چہرہ حیا کے رنگ میں لپیٹ کر سرخ ہو گیا تھا، سرخ ٹماٹر ہو گیا۔ میرا جنون تمہارے لیے بڑھتا جا رہا ہے، مجھے خود سے دور کرنے کی غلطی مت کرنا مائسہ۔ اس کے کان کے قریب سرگوشی کی تو اس دوران اس کے ہلتے لب مائسہ کے کان کی لو سے ٹکرائے۔ پھر اس کی کمر پر ہاتھ لپیٹ کر ہرمان نے اس کی پشت اپنی جانب کی، مائسہ کی شرٹ پر لگی زپ کو کھولتے انگلیوں کو رقص کروایا۔ دفتن مائسہ کی سانس سے بے ترتیب ہوئی۔ اپنی شرٹ کے بٹن کھول کر اسے دور اچھالتے ہوئے اس کی ملائمی کمر کو اپنے لمس کی پور پور سے سجانے لگا۔ وہ قطرہ قطرہ محبت بن کر اس میں اترنے لگا۔ رات گہری ہوتی چلی گئی۔ مائسہ کو اب کوئی پرواہ نہیں تھی کہ ماما آئے گی یا پھر وہ کیا سوچے گی۔ وہ ہرمان کے لمس کی شدت میں جھڑک چکی تھی۔ یہ لمحہ ہر حسین لمحے پر بھاری تھا۔ بیڈ پر حرکت کرتے وہ دو افراد کو پیار کا رنگ چڑھ رہا تھا، حیا بکھر رہی تھی، یہاں تک کہ دیوار کی کھڑکی سے پار موجود چاند بھی انہیں دیکھ کر شرمانے لگا اور بادلوں کی اوٹ میں چھپ گیا۔ پورے لاہور کی آوارہ گردی کرنے کے بعد وہ اب ہوٹل لوٹا تھا۔ رات کافی گہری ہو گئی، ممکن تھا کہ ایلف بھی سو چکی ہوتی۔ زارا نے سوائپ کارڈ کی مدد سے ہولے سے دروازہ کھولا اور ایلف کو سامنے بیڈ پر بیٹھے پایا۔ بیڈ کراؤن کے ساتھ ٹیک لگائے وہ جاگ رہی تھی۔ مل گئی فرصت تمہیں روم میں آنے کی؟ وہ تحکم سے بولی۔ زارا نے دروازہ لاک کرتے مڑا، ایلف کی نگاہیں اس سے پلٹنا بھول گئی۔ وہ رفس سے حلیے میں بھی دل دھڑکا دیتا تھا۔ آف وائٹ شلوار قمیض پر بھورے رنگ کی شال لیے، سلیوز کو کوہنیوں تک فولڈ کیے وہ ایلف کے نزدیک آیا۔ 2 بج رہے ہیں، آپ سوئی نہیں ابھی تک؟ ماتھے پر بکھرے بال بے ترتیب تھے، چہرہ سنجیدہ تھا۔ دفتر ایلف نے اس کی خمار آلود نگاہوں میں جھانکا۔ تمہارا انتظار کر رہی تھی۔ زاران کو لگا اس نے کچھ غلط سن لیا۔ فرش پر گری نگاہ اٹھی اور سرسری سا ایلف کو دیکھا۔ تم کمرے میں نہیں تھے تو نیند نہیں آ رہی تھی؟ ایک بار پھر زاران نے اچنبھے سے اسے دیکھا۔ اتنی بہکی باتیں، اس کا دماغ تو ٹھیک تھا نا؟ آپ کی طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ کہیں بخار تو نہیں ہو گیا؟ زاران نے ہاتھ آگے بڑھایا، 2 انگلیاں اس کے ماتھے کو چھونے ہی لگی تھی کہ اس نے نہ جانے کسی احساس کے تحت اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ اس کی اس حرکت پر ایلف کے اندر تک ٹھیس اٹھی، دل کے 2 ٹکڑے ہوئے، وہ اب اسے چھونے سے بھی کترا رہا تھا۔ زاران، کیوں کر رہے ہو تم میرے ساتھ ایسا؟ ایلف تڑپ اٹھی تھی۔ برداشت نہیں ہو رہی مجھ سے تمہاری یہ بے رخی۔ لو جی، طے ہو گیا کہ ایلف کو زاران سے لگاؤ ہو گیا۔ یک بیک وہ اپنا نرم بستر چھوڑ کر اٹھی اور زاران کے روبرو جا کھڑی ہوئی۔ ایلف سو جائے، رات کافی ہو چکی ہے۔ زاران نے نگاہیں چرائی، پھر وہ اپنا دامن بچاتا وہاں سے جانے کے لیے پلٹنے لگا کہ ایلف نے اس کا بازو تھام لیا۔ دفتن زاران نے گہرا سانس لیا۔ تم مجھے نظر انداز کر رہے ہو زاران، میری طرف دیکھ بھی نہیں رہے؟ ایلف نے اس کے دونوں ہاتھوں کو تھاما۔ بیک وقت دونوں کے دل نے ایک بیٹ مس کی۔ وہ شکوہ کر رہی تھی۔ زاران نے اب بھی نگاہ اٹھا کر اسے نہ دیکھا۔ مجھے ہرٹ ہو رہا ہے، تم سمجھ کیوں نہیں رہے؟ زاران کی نظریں ادب سے جھکی ہوئی تھی۔ ایلف نم آواز سے کہہ رہی تھی، لیکن آج زاران کچھ بولنے سے قاصر تھا۔ زاران، تمہارا حق ہے مجھ پر، مجھے ڈانٹ لو، مار لو، لیکن پلیز بے رخی مت دکھاؤ۔ یہ بے بسی کا آخری مرحلہ تھا۔ زاران تھم چکا تھا۔ وہ کتنی بدل گئی تھی، معافی نہیں مانگ رہی تھی، لیکن ہر وہ ممکن کوشش کر رہی تھی جس سے زاران کا دل اس کے لیے موم پڑ جائے۔ ایلف، حق کی بات مت کرے، کیونکہ اگر میں نے مانگ لیا تو آپ دیتے دیتے تھک جائیں گی۔ زاران نے اس کے ہاتھوں کو آہستگی سے جھٹک دیا، اس سے پہلے وہ مزید بے رخی دکھاتا اور پلٹ جاتا۔ ناگہاں ایلف ایک جس سے اس کے چوڑے مضبوط سینے سے لپٹ گئی۔ دونوں ہاتھ اس کی پشت پر دھرے، شرٹ کو مٹھیوں میں دبوچ لیا، چہرہ اس کے سینے میں دبے، اس کی پکڑ تیز ہوتی چلی گئی۔ زاران متحیر ہو گیا۔ اسے ایلف سے اس بے باکی کی امید نہیں تھی۔ اس کی ذرا سی بے رخی تو مثبت نتائج حاصل کر رہی تھی۔
زہران تمہیں جو چاہیے تم لے لو، بس میرے قریب رہو۔ اس کے ہلتے لب زہران کو اپنے دل کے مقام پر نشتر ہوتے ہوئے محسوس ہوئے۔ وہ آج سے پہلے ایلف کے اتنا قریب کبھی نہیں آیا تھا۔ وہ ہاتھ بڑھا کر اس پر حصار باندھنا چاہتا تھا لیکن خود کو باز رکھا۔ وہ یوں ہی کھڑا رہا، ایلف نے اسے جما دیا تھا۔ دونوں کی دھڑکنیں بے ترتیب ہوئی، ایک نیا احساس چاروں اطراف میں رونما ہوا۔ کتنے ہی لمحے ایسے ہی بیت گئے۔ وہ زہران سے لپٹی رہی، زہران نے بھی دور نہ کیا۔ پھر نہ جانے کون سے پہر اندر ہی اندر بسکتے وہ نیند کے غلبے کی وجہ سے زہران کی باہوں میں جھول گئی۔ زہران نے اسے اٹھایا اور بیڈ پر لٹا دیا۔ کمفرٹر کھول کر اس پر دیتے ہی وہ اپنی شرٹ اتار کر وہاں پھینکتا ہوا واش روم میں جاتا بند ہو گیا۔ اب اس کے آگے کی کہانی میں آپ کو اگلے ویڈیو میں سناؤں گی کہ آگے کیا ہوگا۔ یہ جاننے کے لیے میرے ساتھ بنے رہیں۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خوب سارا خیال رکھیں، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔